السلام علیکم ناظرین و حاضرین، آج پھر ہم اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہیں. یہ ہمارے بھائی کدھر گیا؟ بھاگنے والا، بھاگنے والا بھائی ہمارا، وہ بیٹھا ہو سگریٹ پی رہے. استاد بھاگیں گے ہمارے. یہ اس کا بھائی ہے ظفر. اس بھائی کے اوپر چور کا الزام ہے. وہ فراز بھائی پھر سے آج کھڑے ہوئے. ملک بھائی، ہاں ہم بنائیں گے ویڈیو. یہ بھائی کے اوپر جو الزام ہے کہ ان نے چوری کی ہے، جو سیاکاری ہے، ابھی ڈنڈے سے جو ہے نیچے جائیں گے. یہ ادھر سے بھاگا دوسرا بھائی. یہ بندہ پانی میں، کتنی دیر سے لگتی ہے. یہ بندہ صاف، آج بھی بندہ صاف. یار بند ہو گیا یہ، لگاؤ شاید ایک ویڈیو جب تک پورا کرے. تم کیا نہانے جا رہے؟ بندہ صاف ہو گیا، ابھی بکرا لال ہوئے گا. تصویر پہ چلتے ہیں. ملک بھائی سے پوچھتے ہیں، ملک بھائی آپ سے پوچھنے آئے، آج پھر بندہ صاف ہو گیا کہ نہیں؟ آج پھر صاف ہو گیا ناظرین ایک بار پھر سے.